شہادت کا بہانہ چاہتا ہوں، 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 نبی پر ہاں نبی پر جان لٹانا چاہتا ہوں، نبی پر جان لٹانا چاہتا ہوں، اور مدینے کے حسین نوران منظر، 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 ان آنکھوں میں ان آنکھوں میں بسانا چاہتا ہوں، ان آنکھوں میں بسانا چاہتا ہوں، نبی پر جان لٹانا چاہتا ہوں، اور لپٹ کر میں سنہری جالیوں سے، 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 تڑپ دل کی تڑپ دل کی مٹانا چاہتا ہوں، تڑپ دل کی مٹانا چاہتا ہوں، شہادت کا بہانہ چاہتا ہوں، اور غلاف خانہ کعبہ پکڑ کر، غلاف میں دو آنسو بہانا چاہتا ہوں، شہادت کا بہانا چاہتا ہوں، نبی پر جان لٹانا چاہتا ہوں، اور خلاف دین جس میں سازشیں ہوں، خلاف دین جس میں سازشیں ہوں، خلاف دین جس میں سازشیں ہوں، میں اس گھر کو میں اس گھر کو جلانا چاہتا ہوں، میں اس گھر کو جلانا چاہتا ہوں، نبی پر ہاں نبی پر جان لٹانا چاہتا ہوں، اور حیات کی نعت روزے پر پہنچ کر، حیات کی نعت روزے پہ پہنچ کر، حیات کی نعت روزے پہ پہنچ کر، میں آقا کو میں آقا کو سنانا چاہتا ہوں، میں آقا کو سنانا چاہتا ہوں، شہادت کا بہانا چاہتا ہوں، نبی پر جان لٹانا چاہتا ہوں،
نبی پر جان لٹانا چاہتا ہوں، نبی پر جان لٹانا چاہتا ہوں۔